مریض پر دم کرنے کی دعا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مریض کے پاس تشریف لے جاتے یا کوئی مریض آپ کے پاس لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھ کر اس پر دم فرماتے۔ اللہم رب الناس اذهب الباس اشفه وانت الشافی لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما۔ ترجمہ، اے اللہ لوگوں کے پالنے والے، تکلیف کو دور کر دے، اسے شفا دی دے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں، ایسی شفا دے کہ کسی قسم کی بیماری باقی نہ رہ جائے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھ کر دم کرتے تو اسے شفا مل جاتی۔ ایک اور حدیث میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے اور یہ دعا پڑھتے تھے۔ امسح الباس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له الا انت۔ ترجمہ، اے لوگوں کے پالنے والے، تکلیف کو دور کر دے، تیرے ہی ہاتھ میں شفا ہے، تیرے سوا تکلیف کو دور کرنے والا کوئی اور نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سمت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔ یوٹیوب چینل دین اور دنیا کی باتیں۔